پیش خدمت ہے شہرنامہ آواز۔ روہنگیا مسلمان سرکار کے نزدیک اگر دہشت گرد ہیں تو ممتا کے نزدیک قابل رحم۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے پیر کو زور دیا کہ تمام روہنگیا دہشت گرد نہیں ہیں۔ دوسری طرف مرکزی حکومت نے اس موقف کو برقرار رکھا کہ ان میں سے کچھ پاکستانی دہشت گردی کے گروہوں سے منسلک ہو سکتے ہیں اور ان سب کو واپس بھیجا جائے گا۔ ممتا نے کہا کہ تمام لوگ دہشت گرد نہیں ہیں، کچھ دہشت گرد ہو سکتے ہیں اور انہیں اکثریت پسندوں کے طور پر نپٹا جانا چاہیے۔ دہشت گردی اور عام لوگوں کے درمیان فرق ہے۔ ہر کمیونٹی میں اچھے برے لوگ ہو سکتے ہیں، لیکن کمیونٹی ایک کمیونٹی ہی ہے۔ مرکزی حکومت نے سپریم کورٹ سے روہنگیا کے مسئلے پر مداخلت نہ کرنے کی درخواست کی ہے، کیونکہ ان کو جلا وطن کرنا ملک کی پالیسی کے فیصلے کے عین مطابق ہے اور ان میں سے بعض پاکستانی دہشت گردی کے گروہوں سے منسلک ہو سکتے ہیں۔ وزیر داخلہ کرن رجیجو نے بتایا کہ روہنگیا مہاجرین کو ہٹانا ملک کے مفاد میں ہے، تاہم ترنمول کانگریس کی سپریمو ممتا بنرجی نے کہا کہ اس کا انجام بے قصور لوگوں کو نہیں بھگتنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی دہشت گرد موجود ہے تو حکومت کو اس کے خلاف کارروائی کرنا چاہیے، لیکن عام لوگوں کو سزا نہیں ملنا چاہیے۔ یہ انسانیت سوز ہے، اگر عام لوگوں کو برداشت کرنا پڑے گا تو انسانیت بھی متاثر ہوگی۔ ممتا بنرجی نے کہا کہ مرکزی حکومت نے ریاستی حکومت سے پناہ گزینوں کی فہرست تیار کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت نے ہم سے پوچھا ہے کہ بچوں اور دیگر لوگوں کی فہرست شامل کر کے ان کو جلا وطن کرنے کے لیے بھیجنے کے لیے فوری طور سے اقدام کیا جائے، لیکن ہمارا چائلڈ کمیشن اس بات سے متفق نہیں ہے۔